تو بادشاہی مسجد، سنہری مسجد، امام لاہوری کے قدم لگے، لاہور قرآن کا گلشن بن گیا۔ یہ سارا امام لاہوری کا فیضان ہے، یہ بزرگان دیوبند کا فیضان ہے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا، جلا سر دیے شمع مشتاق کو موجے نفس ہوئی تھی، جلا سر دیے شمع مشتاق کو موجے نفس ان کی۔ الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں، نہ پوچھ رکھن کا پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھن کو، جب یہ بیزا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں۔ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتے اتنا ہر بادشاہ ہو گئے فقیر۔ وعدہ کرتے ہو؟ ہمارے بزرگ ایک بات کہتے، شیخ الحدیث مولانا سکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھی، مجھے یاد آ گئی، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے شیئر کر دوں، سنا دوں۔ مولانا سکریہ رحمت اللہ علیہ لکھتے، جب ہم مریں گے ہماری تسبیح یہیں پہ رہ جائے گی، ہمارا امامت ٹوپی یہیں پہ رہ جائے گی، ہمارے لباس اتار دیے جائیں گے، ہاتھ میں قرآن ہوگا لے لیا جائے گا، لیکن ایک چیز ہے جو قبر میں ساتھ جائے گی اور وہ ہے داڑھی۔ وہ کیا ہے؟ بات ہو جائے داڑھی پہ، میرے خیال آپ ناراض ہو رہے ہیں، یار موری بڑی اچھی باتیں کر رہا تھا، آپ سر کس کو ہو گیا ہے جی؟ اللہ انشاءاللہ یہ سارے روشن چہرے اپنے چہروں پر نبی کی سنت سجائیں گے نا، انشاءاللہ۔ آسے بولیے کہ انشاءاللہ۔ آج امن مسجد مولانا محمد اسحاق قادری رحمہ اللہ کی روح کو خوش کر دو، اور نوجوان آج عزم لے کر جاؤ، انشاءاللہ ہم نے اپنے چہروں پر نبی کی سنت کو سجانا ہے۔ حضرت زبیر صحابی رسول اطلس ہے، عربی زبان کے اندر اطلس کہتے ہیں کھودا، جس کی داڑھی کے بال نہ ہے، جس کی مونچھ کے بال نہ ہے، اچانک ایک بال نکل آیا۔ حضرت زبیر جیب سے کنگھی نکالتے ہیں اور ایک بال پہ پھیر رہے ہیں، ایک بال پہ، مسجد کے وضو خانہ میں وضو کر رہے ہیں، نبی کی نگاہ حضرت زبیر پہ پڑی، کان متبسما، حضور ہنس پڑے، حضور ہنس پڑے۔ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہنسنے والی بات تو نہیں ہوئی، آپ ہنسے کیوں؟ فرمایا، وہ دیکھو وہ دیکھو، زبیر داڑھی پہ کنگھی دے رہا ہے، 80,000 فرشتے جھپک جھپک کے زبیر کو بوسے دے رہے ہیں، میں فرشتوں کا آنا جانا دیکھ کے ہنس پڑا، محبت اس کے دل میں بھی ہے کہ نہیں ہے؟ آج سارے دوست یہ عزم کر کے جاؤ، انشاءاللہ زندگی کے آخری سانسوں تک علماء حق کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے ایک بات لکھی اپنی کتاب منہاج السنہ کے اندر، جب فتنے بڑھ جائے، حق اور باطل کی تمیز کرنا مشکل ہو جائے، علماء حق کی بغلوں میں آ کر کھڑے ہو جاؤ، تمہاری جان بھی بچ جائے گی، تمہارا ایمان بھی بچ جائے گا۔ الحمدللہ ہم وابستگان اہل سنت والجماعت، ہم وابستگان مسلک دیوبند اپنے اسلاف کے کردار پہ فخر کرتے ہیں، ہمارے اسلاف کا کردار آج بھی روشن ہے، آج بھی نمایاں ہے۔ اور چلتے چلتے میں ایک اور بات بھی کہہ دوں، آپ کہیں گے یہ تو دو چار دفعہ کہہ چکا ہے، آخری بات جانی نہیں چھوڑ رہا، لیکن اب میں کوشش کروں گا کہ یہ میری آخری بات ہو۔ اسلام آدھی باتیں کرنے کی اجازت دیتا ہے کہ پوری؟ آواز سے بولیے، یہودی کچھ نبیوں کو مانتے ہیں، کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں، عیسائی کچھ نبیوں کو مانتے ہیں، کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں، ہم مسلمان سارے نبیوں کو مانتے ہیں، ہم ہمیں پسند ہیں یا وہ ہیں؟ راضی کچھ صحابہ کو لیتے ہیں، کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں، خارجی کچھ صحابہ کو لیتے ہیں، کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں، ناسبی کچھ صحابہ کو لیتے ہیں، کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں، ہم اہل سنت نبی کے صحابہ سے بھی پیار کرتے ہیں، نبی کے اہل بیت سے بھی پیار کرتے ہیں، نبی کی ازواج سے بھی پیار کرتے ہیں، نبی کی بنات سے بھی
सुधार करेगा। सारे दोस्त वादा करो इंशाल्लाह अल्लाह औलाद दे, नाम अबू बकर सिद्दीक इंशाल्लाह रखोगे। हमारे यहाँ क्या होता है, दादा की दुआ मांगते हैं, अल्लाह बेटा पोता दे दे, अल्लाह नवासा दे दे। जब अल्लाह सुन लेते हैं, पोता मिल जाता है, तो 90 साल का दादा पता क्या कहता है, ओहो शाल होने लगे हैं भाई। तारीख शब में सहर पैदा कर, जो दीन के काम है वो सर पैदा कर। किल्लत को अगर बदलना हो कसरत से, तो मोहम्मद के सहाबा का जिगर पैदा कर। अल्लाह ने जीनत बख्शी है अखलाक को रोशन तारों से, इस्लाम ने रौनक पाई है महबूब खुदा के यारों से। होते हैं खफा क्यों सुनकर, पूछो तो जरा यारों से, तारीफ सहाबा साबित है कुरान के 20 बारों से। सिद्दीक उमर है सब बसर, उस्मान अली है कलब जिगर, महबूब के है मंजूर नजर, हो क्यों न मोहब्बत चारों से। अदना सा इशारा जिस्म किया, सर उसके कदम पे आके गिरा, क्या दाद शुजाअत देते थे वो जंग भरी तलवारों से। सहाबा को कहते हैं जो भी बुरा, ये खुल के सुना दो उनको जरा, लबरेज जहन्नुम है बखुदा, दहका हुए अंगारों से। और की मोहम्मद से वफा तू ने तो हम उजाला कर दे। अस्सलाम।